عزیز طلبہ، نمبر سیریز میں خوش آمدید. آج ہم سولو کریں گے ایم سی کیوز نمبر 5 کو، جو کہ بہت ہی سمپل ہوگا اور آپ کے لیے آسان بھی. سب سے پہلا نمبر جو گیون ہے وہ ہے 6, 5, 5, 3 and 6. پھر اس کے بعد جو دوسرا گیون ہے وہ ہے 2, 5, 6. پھر جو تیسرا ہے وہ 16 ہے اور آخر میں 4 آتا ہے. اسی طرح ہمارا جو نیکسٹ نمبر ہوگا وہ ہمارا کیا ہوگا؟ یہ ہمارا کیا ہے؟ یہ ہمارا کویسچن ہے. ایم سی کیوز میں ہمارے پاس ملٹیپل چوائس کویسچن، جو ملٹیپل چوائسیز ہیں وہ سب سے پہلے اے جو ہے وہ گیون ہے 2، بی 8، سی 1 اینڈ ڈی 0. یہ بھی بہت آسان ہے کیونکہ 8 ادھر آ نہیں سکتا، وہ 0, 1, 2 میں سے آئے گا کیونکہ یہ ایک ڈسینڈنگ آرڈر میں آ رہا ہے، تو 8 ہمارے پاس نہیں آ سکتا. البتہ 0 بھی آ سکتا ہے، 1 بھی آ سکتا ہے اور 2 بھی آ سکتا ہے. تو اس کو سلوشن اس کی سلوشن فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہم نے کوئی آسان سا ٹرک فالو کرنا ہوگا. جیسا کہ ہم نے اگر 16 کو سے 4 فائنڈ آؤٹ کرنا ہے تو یہ بہت ہی آسان ہے. 16 اور از اکول ٹو 4، تو یہ تب ہوگا جب ہم 16 کا انڈر روٹ لیں گے. اسی طرح 256 کو اگر ہم 16 کے برابر لکھیں گے تو یہ سمپل یہ ہے کہ اس کا ہم اگر انڈر روٹ لے لیں تو اس سے بہت آ جاتا ہے. اسی طرح ہم نے آخر میں آنا ہے، یا 6, 5, 5, 3, 6 کا اگر ہم انڈر روٹ لے لیں تو اس سے ہمارے پاس آ جاتا ہے 256. تو یہ ایک طریقہ ہے. ابھی ہم نے ادھر آخری نمبر پہ آنا ہے، تو آخری نمبر میں ہمیں گیون ہے کہ 4، تو اگر 4 کا ہم انڈر روٹ لے لیں تو ادھر ہمارے پاس آ جائے گا 2. تو اس کا جو رائٹ آنسر ہے وہ ہے 2. ہم نے نیکسٹ کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے پہلے نمبر کا ہم نے انڈر روٹ لینا ہوگا، جسے ہم اسکوائر روٹ بھی کہتے ہیں. اسکوائر روٹ یہ بہت ہی آسان ایم سی کیوز تھا جو کہ ہم نے بہت آسانی سے سولو کیا. تو اس میں ہمارے پاس رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر اے، دیٹ از 2.